پاکستان کے نامور شاعر جناب ذیشان مہدی صاحب. عرصے کی جب بھی ظالم سے لڑنے کا گلیوں میں اعلان ہوا, جب بھی ظالم سے لڑنے کا گلیوں میں اعلان ہوا, ہم نے جتنی دیر لگائی اتنا ہی نقصان ہوا. ہم نے بہت شکریہ. جب بھی ظالم سے لڑنے کا گلیوں میں اعلان ہوا, ہم نے جتنی دیر لگائی اتنا ہی نقصان ہوا. اور سچ کا رستہ اپنایا تھا, لگتا تھا مر جاؤں گا. سچ کا رستہ اپنایا تھا, لگتا تھا مر جاؤں گا. تیرے نام کی مالا جبتے نکلا تو آسان ہوا. تیرے نام کی مالا جبتے نکلا تو آسان ہوا. اور جس کے آگے پانی خود ہی پانی پانی ہوتا تھا, جس کے آگے پانی خود ہی پانی پانی ہوتا تھا, دیکھا ایسے ایک پیاسے کو کہ دریا حیران ہوا. دیکھا, بڑی نوازش, بہت شکریہ. جس کے آگے پانی خود ہی پانی پانی ہوتا تھا, دیکھا ایسے ایک پیاسے کو کہ دریا حیران ہوا. جیسے تیسے انسانوں کے درجے پر وہ پہنچا تھا, تیرا پانی بند کیا تو گر کر پھر شیطان ہوا. گر کر پھر شیطان, بڑی نوازش, بہت شکریہ. جیسے تیسے انسانوں کے درجے پر وہ پہنچا تھا, تیرا پانی بند کیا تو گر کر پھر شیطان ہوا. اور میں نے دیکھا خوشیاں مجھ کو گھیر رہی تھی خوش ہو کر. میں نے دیکھا خوشیاں مجھ کو گھیر رہی تھی خوش ہو کر. ایک دن تیرے غم میں جب میں رو رو کر ہلکان ہوا, ایک دن تیرے غم میں جب میں رو رو کر ہلکان ہوا. اور تجھ کو سوچ کے بولوں تو پھر شعر ہے میرا ہر جملہ. تجھ کو سوچ کے بولوں تو پھر شعر ہے میرا ہر جملہ. یہ اندازہ ایک دن مجھ کو باتوں کے دوران ہوا. یہ اندازہ ایک دن مجھ کو, تجھ کو سوچ کے بولوں تو پھر شعر ہے میرا ہر جملہ. یہ اندازہ ایک دن مجھ کو باتوں کے دوران ہوا. چہرے پر جو آنکھیں تھی وہ تیرے غم میں بہ نکلی, اور سینے میں جو دل رکھا تھا وہ تجھ پر قربان ہوا. چہرے پر جو آنکھیں تھی وہ تیرے غم میں بہ نکلی, اور سینے میں جو دل رکھا تھا وہ تجھ پر قربان ہوا. اور تیرے نام کا چرچا کرنا میرے نام کا چرچا تھا, تیرے نام کا چرچا کرنا میرے نام کا چرچا تھا. بیٹھے بیٹھے میرے جیسا بندہ بھی ذیشان ہوا. بیٹھے تیرے نام کا چرچا کرنا میرے نام کا چرچا تھا. بیٹھے بیٹھے میرے جیسا بندہ بھی ذیشان ہوا. اور جیسے تیسے انسانوں کے درجے پر وہ پہنچا تھا, جیسے تیسے انسانوں کے درجے پر وہ پہنچا تھا, تیرا پانی بند کیا تو گر کر پھر شیطان ہوا. اور جب بھی ظالم سے لڑنے کا گلیوں میں, یہ قول امام ہے کہ ظالم کے خلاف جتنی دیر سے اٹھو گے اتنی زیادہ قربانی دینی پڑے گی. جب بھی ظالم سے لڑنے کا گلیوں میں اعلان ہوا, ہم نے جتنی دیر لگائی اتنا ہی نقصان ہوا. بہت خوب ذیشان, بہت خوب, بہت مرصع, بہت خوبصورت سلام آپ پیش کر رہے تھے بحضور امام علی مقام.